السلام علیکم، میرے والد صاحب کا نام سردار حسین ہے۔ اس کو ٹوٹل نی ریپلیسمنٹ کا مسئلہ تھا، ہمیں کسی نے ٹرانسپیرنٹ ہینڈ کے بارے میں بتایا اور ہم نارتھ ویسٹ ہاسپٹل آ گئے، یہاں اس کا فری علاج ہو گیا اور اس پہ ہمارا ایک روپیہ خرچہ بھی نہیں آیا۔ ہم نارتھ ویسٹ اسپتال والوں اور ٹرانسپیرنٹ ہینڈ والوں کے بہت شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ٹرانسپیرنٹ ہینڈ والوں کو بہت ترقی عطا فرمائے۔